عبد الله طبخ خيال كيخة. اوكي بسم الله الرحمن الرحيم ابتداء سے جو دلوں کے بیت خوب جانتا ہے دیکھتے آنکھوں سنتے کان اور آنے والے معزز مہمانوں کو کے پی کے میکس آزم خان کا سلام پہنچے آل سوات اوپن والی بال ٹورنمنٹ کمپیٹیشن 2024 سوات ننگولئی آج اس ٹورنمنٹ کا فائنل ٹاکرا شاہین کلب ننگولئی ورسز اباخیل کلب دیولئی کے درمیان یہ فائنل میچ کھیلا جائے گا شاہین کلب ننگولئی کے سکواڈ میں شامل ہے عابد جونیئر پاکستان آرمی وقار ڈاجر پاکستان آرمی لطیف اللہ پینے پاکستان آرمی شہزاد سٹر پاکستان آرمی رسول زادہ ٹیم کیپٹن مشتاق لیبرو ان کھلاڑیوں پر مشتمل یہ سکواڈ اور اباخیل کلب کے سکواڈ میں شامل ہے افضل جونیئر ماز لیبرو رحمان اللہ بیکر فرمان لیبرو اینڈ کمپنی جی وعلیکم السلام بلال بھائی سعودی عرب سے آپ اس وقت میچ کو جوائن کر رہے ہیں کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں نوید خان وعلیکم السلام تھینک یو جی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں آپ انتظار بانی ورتنا سیر سعودی عرب نروجانہ ڈیرہ ڈیرہ مہربانی بلال خان توقیر احمد بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر ملک رہاد علی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ جی تھینک یو میچ سپروائزر سینئر والی بال پلیئر انعام اللہ سٹر چٹان کلب ننگولئی کے گراؤنڈ پر یہ میلہ سجایا گیا ہے اس وقت یہ میچ ہمارے ساتھ جو باہر ملکوں میں یورپ کنٹری میں امین زادہ سلطان زادہ حسن زادہ فرحان زادہ رحیم زادہ نومان زادہ بہادر علی خان مومن جان ساجد زادہ اصل زادہ ہم آپ لوگوں کو کے پی کے میکس پر ویلکم کرتے ہیں جی بخت حسین بھائی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر آپ کا بہت بہت شکریہ زیٹ کے خان سکندر شاہ وعلیکم السلام سمر مساپر رونا چیدہ وقتی زمان سر میج گوری دا گوی ڈیرہ میرا راجہ آصف خان بھائی وعلیکم السلام محسن علی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے عباس لپٹی
پی ایک سلیمان لالکو علیکم سلام و نخکول یا قدر منشے عویس بھائی دیر مربانی رحم زادہ علیکم سلام و نخکول ازاد کشمیر سے سردار قیسر ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے اس وقت کرک سے آئے ہوئے مہمان اس وقت ہمارے ساتھ سٹیج پر تشریف فرما اس منچ کے رونق بنے ہیں ناصر خان عبداللہ اینڈ حزب اللہ ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں کے پی کے میکس پر آزاد کشمیر سے جی وعلیکم السلام تینکیو جی محسن علی وعلیکم السلام قدر منشی جی منیب تنہا مننکم ویرا سریو گلوزار پخوا کی ناس تو ایدہ باسین سے بیو سو شیرون سر زرزر شرکو ما جی راجہ بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ آزاد کشمیر درکوٹ سے آپ اس وقت ہمیں جائن کر چکے ہیں کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تینکیو جی اختر علی وعلیکم سلامونا سینئر والی بال پلیئر اختر علی باخیل کلب دیولئی اس وقت ہمیں جائن کر چکے ہیں تینکیو جی ویرا سریو گلوزار پخوا کی ناس تو پشین غر کی دے چینار پخوا کی ناس تو او دا زلگے با دیوس جوڑوے در یخمو کاش کزد کردگار پخوا کی ناستوے او ویم دا خوان دی چرت خوزیدینا لکا خال دی در اخصار پخوا کی ناستوے او تا خواروار ویختمنگ وزولے او زبی خیدر تا وزگار پخوا کی ناستوے تخپوے ما دی سترگ خکولولے وار خطا دی خطا وار پخوا کی ناستوے دا زنگل دا ونو پانی مخوڑلے مطمئن چرت دا غار پخوا کی ناستوے دا خیستو نبحل کٹاریگم چی یو یو میوار پوار پخوا کی ناستوے ستا پتور بانی بیشک پسولی شوے خوچی ترا تا دا دار پخوا کی ناستوے چی گلگوزی میوحلے دا یخنینا اباسین تا دا ابشار پخوا کی ناستوے جی بھائی لکی مروت سے کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تینکیو جی عثمان خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ابو زیا بھائی اور راجہ بھائی تینکیو کے پی کے میکس پر آزاد کشمیر درکوٹ جی جتنی بے لوگ اس وقت ہمیں جائن کر چکے ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں فائنل میچ تھوڑی ہی دیر میں شروع ہونے والا ہے اس وقت شو بال دونوں ٹیموں کے پلیئرز گراؤنڈ میں موجود محمد عاطف بھائی وعلیکم السلام سینئر والی بال پلیئر پیشاور سے عاطف بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ مننکم خکولیہ قدر منشے عاطف سینئر والی بال پلیئر دے پیشاور ندا وقتی زمان سرا پلائن مارے موجود دے عاطف بھائی قدر منشے خادو آبادو سے سابر خان بھائی تینکیو جی نومان سید وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر محسن علی وعلیکم السلام قدر منشی جی ڈیرہ میرا بانی کامران جاوید بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ اس وقت کامنٹس انتہائی تیزی کے ساتھ جا رہے ہیں میں کور نہیں کر سکتا اس کے لئے میں معذرت چاہتا ہوں اباخیل کلب دیولئی جی بھائی جان اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کر اس کے اوپر تمام تفصیل موجود ہے جی ایمل جونئر ماز سیمی شاہب کو سلام کے نام علیکم السلام تینکیو جی اکرم جانی نہیں ہے جی رحمان بھائی دا امان نو علیکم السلام انہ جی ایمل نہیں ہے جی ایمل اس وقت نہیں ہے جی وہ اسلام آباد میں پاکستان انٹرنیشنل ٹیم کا اس وقت کیمپ لگا ہوا ہے
تمام پلیئرز وہاں پر موجود ہے جی عطا اللہ خان تھینک یو سہیل احمد عامر خان آیان بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ مظہر پٹان دبئی میں ہے جی وہاں پر کل سیمی فائنل میچ تھا تو ابھی کنفرم نہیں ہے کہ وہ جیت چکے یا نہیں ایمل نہیں ہے جی بھائی جان ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ایمل جونیئر نہیں ہے جی پر موجود ہے اس کے گراؤنڈ میں میچ ہے پہاد رضا نہیں ہے اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کرے جن کھلاڑیوں کا نام میں نے لکھا ہے وہی موجود ہے باقی نہیں ہے جی ابو احمد بھائی وعلیکم السلام محسن علی وعلیکم السلام پٹول گراؤنڈ بانے محسن علی ستا سلامونا قدر من شیخ آدھو آبادو سے فائنل میچ شاہین کلب جونئر ورسس اباخیل کلب دیولئی کے درمیان یہ تھا عابد جونئر مصور نئیے بھائی جان خان شہباز بھائی مصور پرسو اس کے ساتھ میرے بات ہوئی تھی تو وہ میرے خیال میں دبئی چلا گیا ہے دبئی سے پھر وہ جائے گا ایران حسنین خٹک کے پی کے میکس پر سادہ پختون وعلیکم سلامون قدرمن شیخ کو لیا فائنل میچ فرمان خان توتانو بانڈائی سے وعلیکم السلام اس وقت مقیم ہے سعودی عرب میں سینئر والی بال سٹر فرمان القائدہ کلب توتانو بانڈائی کے سکوارڈ کے سٹر فرمان وائی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں احمد بھائی اکرم جانی نہیں ہے جی وہ دبئی میں ہے روزانہ اکرم جانی اس وقت نہیں ہے ابو سیام اقبال حسین بھائی وعلیکم السلام شاہد خان کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں وعلیکم السلام صادق اللہ قطرنا وعلیکم السلام انہیں جی ایس رحمان اسلام آباد سے کے پی کے میکس اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے ولی خٹک سینئر ولی بال پلیئر کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں کرک بگارا سے ہمیں جائن کر چکے 19 گریڈ آفیسر ولی رحمان استاد کے پی کے میکس پر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھنے والا فہد رضا اس کے شاگرد ہے اور اس کے ایک اور شاگرد ہے پاکستان آرمی کلر سعود اس وقت ہمارے ساتھ کے پی کے میکس پر موجود ہے ولی استاد ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تینکیو وَای قتل غزل غزل کری او خندہ غزل غزل کری قتل غزل غزل کری او خندہ غزل غزل کری دیار خوچ سڑے ہر ادا غزل غزل کری او یارانو کزما پا دعا گانو باندی کی گی نو اللہ خوری دا ٹول پختن خواہ غزل غزل کی جی بیک فین اکرم جانی وعلیکم السلام تینکیو کے پی کے میکس پر اسماعیل خان وعلیکم السلام تینکیو جی تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ امان اللہ خان ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں وحید خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ولید بھائی کے پی کے میکس پر شاہ نواز ولید خان وعلیکم السلام راجہ امجد بحریہ فڑیال طوفان موڑا فڑیال راول پنڈی سے بیک سپانسر اپ ولی بال اس وقت ہمیں جائن کر چکے ہیں راول پنڈی میں بڑے بڑے ایونٹ کروا رہے ہیں اکیلے راجہ امجد بحریہ فڑیال طوفان اس وقت ہمیں جائن کر چکے ہیں کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں ولی بال ایسوسییشن راول پنڈی کے صدر راجہ امجد فڑیال طوفان شاہ نواز خان وعلیکم السلام میر سعادت خان بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ
ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائیں. عباس خان تھینک یو. کامران جاوید بھائی تھینک یو جی. راجہ عابد فرام لاہور. راجہ عابد بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. کے پی کے میکس پر افرام کشمیر سے بابر سعید بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے. ابراہیم آپ کا بھی بہت شکریہ تھینک یو. عبید اللہ, مقیم شاہ, شاہ نسیم, ایمل نہیں ہے بھائی جان. یہ میچ اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کر, اس کے اوپر تمام ڈیٹیل موجود ہے جی. حضرت خان, میاں عزیر, واصل احمد بھائی تھینک یو جی. اختر زمان, سید زمان, مقیم شاہ کے پی کے میکس پر ویلکم. زہیب خان, دخپل موبائل سکرین ٹچ کا خکولیا چی دچا میچ تے پا کمزے کی دے ٹولر سپاگی کی موجود دی جی. ٹورنامنٹ پا کمزے کی دے کم کم پلیران دی پا کیار سپاگی دی میچ شروع کی جی. میچ کا پہلا سروس گڈ ریسپشن اور بال وقار اس وقت بال کو کور کرنے میں کامیاب ہوئے, ٹچ آؤٹ لینے میں. میچ کا پہلا پوائنٹ ون لو. عتیق الرحمان بھائی تھینک یو جی. ملک رفیق, اچھی سروس ریسپشن سیٹنگ کی, سمیش تھری بلاکروں میں بلاک ہوئے. وقار کا خوبصورت بلاک. اکبر حسین شارجہ, حسن علی, وعلیکم السلام اکبر حسین. کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے. واٹ اے کلاسک بلاک, فینٹاسٹک بلاک بائی وقار آرمی. اچھی سروس کی توحید ساگر بھائی. بہترین کراس اس وقت رحمان اللہ کا, اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی. میچ کا پہلا سیٹ بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل ٹاکرا شاہین کلب ننگولئی ورسز اباخیل کلب دیولئی کے درمیان یہ فائنل میں جاری. سروس کے نشان پر موجود اباخیل کلب کی طرف سے سروس کریں گے. اس میں اوپن پلیئر موجود ہے جی, اگر آپ موبائل کے سکرین کو ٹچ کر کے یہاں پر دیکھ سکتے ہیں جی. بار بار نہیں بتا سکتا, معذرت چاہتے ہیں. فرمان لیبرو بہترین سروس کے ساتھ بال سٹوا مین سمیش عابد کو. عابد کا پلیسمنٹ کور کرنے میں کامیاب ہوئے. افضل کو, افضل کا سمیش اور خوبصورت ڈیفینس. عابد کو, عابد کا کراس آخر کار کامیاب ہوئے. ویل سمیش بائی عابد جونیئر. بیسٹ آف فائیو کے پہلا سیٹ فائنل میچ. گڈ ڈیفینس, رحمان اللہ کا سمیش بلاک کے درمیان میں کھیلے لانگ سمیش تھرڈ لائن پر. سروس چینج. ارقم ان سائڈ دا کورٹ سروس. سروس پر پوائنٹ حاصل کی. ون تھری کے ساتھ سروس کے نشان پر موجود اپنے پرمان لیبرو. گڈ سروس اور خوبصورت سمیش. تلگ دسی دے خوش کدا بل لازی جسر امانی کم خیر خان. تری ون, اچھی سروس. خوبصورت ریسپشن ڈاچ پر کیلے ماز انتہائی تیزی کے ساتھ آئے. بلاکر کو پتہ ہی نہیں چلا. ویل سمیش بائی ماز ڈاجر. اس وقت پنجاب میکس پر جتنی بھی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں تو اس کے کامنٹس میرے موبائل کے سکرین پر شو نہیں ہو رہے, برائے مہربانی. میں نے کراس پوسٹ کیا ہے تو اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. اگر آپ لوگوں کا یہ خیال ہوگا کہ اعظم اس وقت مجھے ہمارے کامنٹس کا جواب نہیں دیتے تو برائے مہربانی, میں نے کراس پوسٹ کیا ہے تو اسی وجہ سے آپ لوگوں کے کامنٹس جو پنجاب میکس پر دیکھ رہے ہیں تو اس کے کامنٹس میرے موبائل کے سکرین پر شو نہیں ہو رہے. سیٹنگ کی, عابد جونیئر کا پلیسمنٹ, فش ڈائی, فینٹاسٹک ڈیفینس, لاولی ڈیفینس, سوپر ڈیفینس. تمام تماشائیوں سے داد حاصل کی. ویل پلیڈ بائی فرمان لیبرو. لاولی ڈائی بہت ہی خوبصورت طریقے سے کھیلے.
ریسپشن آئیڈیا کور کیا شہزاد لطیف اللہ پینی عابد جونیئر نے بال کو کور کیا بیکر کو لپٹی کا سمیش اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی خان کنگ والے کرتے جائے گی سیٹنگ کی آئیڈیا اور خوبصورت بلاک بیکر کو اور سمیش آؤٹ آف دا کورٹ کورٹ لائن سے باہر خان کنگ وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں ایاز خان میچ کا پہلا سیٹ فائنل میچ لطیف اللہ کا سروس گڈ آئیڈیا بہت ہی خوبصورت طریقے سے کھیلے بہترین پلیسمنٹ سیٹر کا اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی سروس میں تبدیلی 2-5 بہت خوبصورت طریقے سے کھیلے میچ کا پہلا سیٹ سروس کے نشان پر موجود شاہین کلب ننگبلے کی طرف سے لطیف اللہ پینی گڈ ریسپشن ڈانچ پر کیلے ماز اس وقت بلاک ہوئے وقار کے ہاتھوں شکار بنے ماز ڈاجر بصیر شاہ فرام ہری پور کے پی کے میکس پر ویلکم تھینک یو جی اچھی سروس اور امپائر کے ویسل تک انتظار ان سائڈ دا کورٹ سروس گل زمین تھینک یو جی سیم ٹو یو اچھی سروس بیکر کو بال سٹ ہوا تھرڈ لائن پر کھیلی اس وقت مشتاق لبرو کے ساتھ بال ٹچ ہو کر کورٹ لائن سے باہر 2-7 لائن پر ریسپشن میں تھوڑی سی دشواری اور بلاک ہوئے پوائنٹ میں اضافہ 3-7 میچ کا پہلا سیٹ توصیف بھائی وعلیکم السلام بال نیٹ پر لگی آصف شاہ سلو سروس کے ساتھ بہترین ریسپشن بیکر کو بال سٹ ہوا سمیش عابد کے ہاتھ سے ٹکرا کر کورٹ لائن سے باہر سروس میں تبدیلی میچ کا پہلا سیٹ جاری ہے ویسٹ آف 5 کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل ٹاکرا شاہین کلب ننگولئی ورسز اباخیل کلب دیولئی کے درمیان یہ فائنل میچ گڈ سٹنگ بیکر کو خوبصورت سمیش فینٹاسٹک سپائک بائی لیفٹی سوپر سمیش شاہین کلب ننگولئی کی طرف سے بہترین کراس کلائی کا استعمال کیا فل کلائی کٹنگ اٹیک ایریا پر کیلی لطیف افضل اور خوبصورت سٹنگ لطیف اللہ کا ریسپشن اور زوردار پلیسمنٹ بہت ہی عمدہ طریقے سے کیلے بہترین پش گل زمین وعلیکم السلام تھینک یو کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں گل زمین بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ بیکر کو لائن پر سمیش عابد سے ٹکرا کر کورٹ لائن سے باہر میچ کا پہلا سیٹ جاری ہے بیسٹ آف 5 کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل میچ اچھی سروس بیکر کو بالکل سنگل میں آئے ڈائی لگائی ہوا میں اچھلے لیکن بال کو کور نہ کر سکے عثمان خٹک اور آئیڈیا بہت ہی زبردست طریقے سے کیلے فرمان کی اچھی ٹرائی لیکن دوبارہ بال کو کور نہ کر سکے ایاز خٹک بھائی تھینک یو افضل کا سمیش تھرڈ لائن پر ناکام ڈیفنس
بسویر جان خان کنگ میچ کا پہلا سیٹ ابا خیل کلب دیولے کی طرف سے سروس لپٹی کو لپٹی بلاک ہوئے پوائنٹ میں اضافہ شاہین شاہ کالی صاحب کے پی کے میکس پر ویلکم جی شاہین کالی صاحب سینئر والی بال سٹر شاہین کالی صاحب فرام دو آبا شاہ نواز آمیر اللہ سلو سمیش گوڈ ڈیفنس سیٹیں کی لطیف اللہ کو زوردار سپائک اور ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئی لطیف اللہ پینی پاکستان آرمی میچ کا پہلا سٹس ٹائم آؤٹ فار ابا خیل کلب دیولئی وی تال چی راشم شرایا درا تدا خبرا تال چی راشم شرایا درا تدا خبرا او چرت چی زڑا زیال تخپی ہم زیر اختیا خبرا او ٹولش پا زڑا خورم پا کم اورس چی چا تاو کم سیوا خبرا جی آصف نواز وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر آصف نواز اپریدی ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں کیا آپ نے اس وقت میں جائن کیا ہے رسول زیادہ ہے لیکن وہ ابھی سکواڈ میں نہیں کھیل رہی لطیف اللہ کا سروس ریسپشن سیٹنگ کی بیکر کو رحمان اللہ کا سمیش بلاک کو فیل کیا نیکسٹ سیٹنگ اور بہترین بلاک افضل کا خوبصورت بلاک سروس میں تبدیلی وہاب محسود فرمان بھائی وعلیکم السلام سینئر والی بال پلیئر توتانو بانڈائی نے فرمان فرمان اڈیرہ مہربانی قدر منشی خوشحال آباد اسے ابھی تھوڑا سا پشتوں کے بعد واپس اردو میں آؤں گا جی او دا کولے سٹنگ پرنٹ تر اپنا اوور بال کور شو وقار سٹنگ کو لطیف اللہ تا سمیش کولے ڈیفنس رحمان اللہ سمیش کو بلاک ناکامیابا فرحان وزیر وعلیکم السلام علیکم جی فیروز خان وعلیکم السلام علیکم رسول شایان تینکیو جی ایم بلال بٹی بھائی اب یہ ہے سوات میں جی گوڈ بلاک ریباؤنڈ بال سیٹنگ لائن پر خوبصورت سمیش امپائر کا اشارہ بال کورٹ لائن سے باہر اس وقت ہمیں جائن کر چکے ہیں چودری شبیر گجر وعلیکم السلام چودری شبیر گجر کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں بگ سپانسر اپ ولی بال خاک سارک لبڈیرہ خالصہ کے طرف سے اس وقت ہمیں جائن کر چکے ہیں چودری شبیر گجر سینئر نائب صدر راول فینڈی ولی بال اسوسییشن کے تینکیو چودری شبیر گجر بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ سر جی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں فرسٹ ٹائم آؤٹ فار آغا خواہ کلب وَإِسْتَابَ سَخَفْ گَانْ وِخَبْ گَانْ وَرْپَسِ مَالَ رَازِي سْتَابَ سَخَفْ گَانْ وِخَبْ گَانْ وَرْپَسِ مَالَ رَازِي او کَزْوَانِ سْتَا وَخْوَارْمَانْ وَرْپَسِ مَالَ رَازِي او بلی ٹپے تب دی جوڑ کا مپخ پلا باندے تٹپو کا یا قربان وَرْپَسِ مَالَ رَازِي او تل دا خوٹول خلوس تے دا یارانو گینے ماس رسدی چی یاران ورپسی مال رازی سیٹنگ کی آبے جونئر کو سمیش تر لائن پر ان سائیڈ دا کورٹ سپائک جی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ازلان خان فہد خٹک آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر محمد فیاض وعلیکم السلام جی اس وقت آپ کے صرف ایک کامنٹس میرے موبائل کے سکرین پر شو رہے میں معذرت چاہتا ہوں لگ سکور از دک سکور اور سیٹنگ خوبصورت سمیش کافی آگے آیا تھا کور کرنے میں کامیاب ہوئی سیٹنگ کی فرمان افضل کو افضل کا سپائک گوڈ ڈیفنس اوور بال بلاک ہوئی ماز افضل کو افضل کا سمیش لمبی ریلی جاری ہے عابد جونیئر خوبصورت سمیش
اچھی ٹرائی کی سیٹر کا آئیڈیا لطیف اللہ شہزاد رننگ ڈانچ پر وقار کیلے بال کو کور کرنے میں کامیاب ہوئے کیل میں کافی تیزی لمبی ریلی ون ٹو ون پر لطیف اللہ ویل سپائک بائی لطیف اللہ فینٹاسٹک سمیش بہت ہی خوبصورت طریقے سے کیلے ٹین ٹین سیون میچ کا پہلا سیٹ ٹین سیون پر کھیل ویڈیو کو شیئر کرتے جائے جی اور ملک عمر بھائی فرام پشاور سے تھینک یو جی اور 11-7 ولی بال کا سب سے ڈینجر پوائنٹ سب سے خطرناک پوائنٹ ولی بال کا 11-7 اس میں جو بھی ٹیم پنس جائے تو اس سے نکلنا کافی مشکل ہوتا ہے لیکن باقی تو قسمت کی بات ہے اور 7-11 پر سروس چینج افضل کا سمیش افضل جونیئر عبید جونیئر کو وعلیکم السلام جی فائنل میچ وعلیکم السلام تھینک یو بہت شکریہ کے پی کے میکس پر ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائیں مبین کو سلام و نجیب وعلیکم السلام بہت خوبصورت طریقے سے وقار وقار کا آئیڈیا عمر بادر بھائی وعلیکم السلام و نجیب ڈیرہ مہربانی فیروز خان فرحاد فرام بنو وعلیکم السلام سیٹنگ اچھی آئیڈیا بال کو کور کیا خوبصورت سیٹنگ کے ساتھ عابد جونیئر کا آئیڈیا کور کرنے میں کامیاب ہوئے اوور بال کور کیا بال کو سیٹنگ کی شہزاد کا بیک پاس اور آئیڈیا خوبصورت ڈیفینس مشتاق شہزاد کا سیٹنگ لطیف اللہ پینک اور امپائر کا اشارہ بال کورٹ لائن سے باہر ریاض احمد عامر خان یہ سوات میں جی حضرت حسین وعلیکم السلام علیکم خوشحال آبادوں سے آئیڈیا کور کرنے میں کامیاب ہوئی اوور بال اور وقار نے آخر کار بال کو کور کیا اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی 11-7 پر سروس میں تبدیلی الیون سیون پر میچ کا پہلا سیٹ بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل مقابلہ بیک پاس خوبصورت سمیش گڈ ڈیفینس بال سیٹ ہوا لطیف اللہ کو لطیف اللہ کا سمیش اور ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئے ان سائڈ دا کورٹ 12-7 پوائنٹ میں اضافہ صرف 3 پوائنٹ کی ضرورت ہے پہلے سیٹ جیتنے کے لیے شاہین کلب ننگولی کو جو کہ رسول زادہ اسکواڈ کے ٹیم کیپٹن ہے سیکنڈ ٹائم آؤٹ فار اباخیل کلب دیولئی 13-7 پر وہی منگ مین پی جنو او ناز د منی پی جنو منگ مین پی جنو او ناز د منی پی جنو غصہ د یار آواز د منی پی جنو او دومر ساده نه یو که څوک وایي چې پوهیږي نه غرونو کې اوسیږو خو انداز د مینې پیژنو مظہر پٹھان نے یہ جی وہ اس وقت دبئی میں ہے جی ملاکن کے پی کے سے نصیب گل بھائی وعلیکم السلام جی نصیب گل مننا کم نہ ملاکن نہ قدر من شیر اور جانا عبداللہ وعلیکم السلام جی تھینک یو آصف نواز اپریدی 13-7 پر میچ کا پہلا سیٹ جاری ہے سیٹنگ کی بیکر کو بیکر کا سمیش بلاک ہوئے ریباؤنڈ بال چانس ہے اس وقت پوائنٹ لینے کے لیے پش ذات کا لیکن کور کیا بال کو افضل کا سمیش اور اٹھانے میں ناکام ہوئے عابد جونیئر سروس میں تبدیلی 7-13 اب آخیل کلب دیولئی کی طرف سے سروس کے نشان پر فرمان 7-13 پر اچھی سروس بیکر کو لپٹی کا پلیسمنٹ کور کرنے میں کامیاب چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے اور خوبصورت سمیش آخر کار کامیاب ہوئی جی ثناء اللہ بھائی وعلیکم السلام بگارا سے آپ اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں عبداللہ خٹک تھینک یو خوبصورت سمیش عبداللہ خٹک کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تمہارے ساتھ تشریف فرما ہے اس کے ساتھ آئے ہوئے مہمان ناصر خان اور حزب اللہ ویلکم کے پی کے میکس پر اچھی سروس گڈ ریسپشن سیٹنگ کی بیکر کو سمیش آؤٹ آف دا کورٹ بلاک
آصف نواز یوسف زئی ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے جی. رننگ ڈاچ پر کیلے وقار خوبصورت ڈیفینس اور پرمان کے محنت پر پانی پیر دیا اس وقت افضل نے. تھرٹین ایٹ پر میچ کا پہلا سیٹ فائنل میچ تھرٹین ایٹ بیکر سمیش خوبصورت ڈیفینس. او واٹ اے سمیش لطیف اللہ پی نے بالکل گیپ میں کھیلیا ٹیک لائن پر سوپر سمیش لطیف اللہ. لاسٹ پوائنٹ ایٹ چھ پوائنٹ کی لیڈ پر ہے میچ کا پہلا سیٹ لاسٹ پوائنٹ اور ایٹ خوبصورت سمیش ایٹ فورٹین سروس چینج. پہاد رضا نے یہ جی خیستہ خانہ دیرن وعلیکم السلام اخکولیا خوبصورت سروس ریسپشن ناکام. عابد جونیئر کا سمیش گڈ ڈیفینس چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے سلو سمیش. مشتاق لیبرو وقار ڈاجر کا پلیسمنٹ ناکام ہوئے بلاک ہوئے پوائنٹ میں اضافہ. اظہر خان بالاکوٹ وعلیکم السلام نائن فورٹین خوبصورت سمیش کے ساتھ عابد جونیئر لاسٹ پوائنٹ فورٹین سوری لاسٹ پوائنٹ نائن. اسعد خانی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. سیٹنگ کی بیکر کو رحمان اللہ کا زوردار سمیش ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئی. نوید خٹک وعلیکم السلام ایمل نے یہ جی. سمیر خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. زرار خان مہران علی کے پی کے میکس پر ویلکم. نصیب روان لاسٹ پوائنٹ پر سروس کے نشان پر موجود شاہین کلب ننگولی کی طرف سے سروس. فرمان کا ریسپشن بال سیٹ ہوا عابد اس وقت افضل اور افضل جونیئر بلاک ہوئے پہلا سیٹ شاہین کلب ننگولی نے اپنے نام کر دیا. اس وقت باہر ملک میں جو مقیم ہے شاہین کلب ننگولی کے سکواڈ کے حصہ ہے ہم ان کو کے پی کے میکس پر ویلکم کرتے ہیں. امین زادہ سلطان زادہ حسن زادہ فرحان زادہ ریحان زادہ نومان زادہ بہادر علی خان مومن جان ساجد زادہ اصیل زادہ. کے پی کے میکس پر ہم تمام لوگوں کو ویلکم کرتے ہیں. پہلا سیٹ شاہین کلب ننگولی نے اپنے نام کر دیا جی. اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کری اس کے اوپر تمام ڈیٹیل موجود ہے جو اوپن ہے آپ لوگوں کو کون کون اوپن ہے جی. کامران بھائی وعلیکم السلام تھینک یو جی. میری انتہائی نگارش یہی ہے تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمان ہوں میں اسی لیے نمازی ہوں. لاکھ سلام اس آقا پر بت لاکھ جس نے توڑ دیے دنیا کو دیا فیام سکون طوفانوں کے رخ موڑ دیے. اس محسن اعظم نے کیا کیا نہ دیا انسانوں کو دستور دیا منشور دیا کئی راہیں دی کئی موڑ دیے. اسد علی بھائی اس وقت رسول زیادہ نہیں ہے. اسد ساحل کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. اسد ساحل بھائی لگا پٹی برا پری کو میں انشاءاللہ بیار آزم سعید جی. یہ بندہ چپ کیوں نہیں ہو پائے گا.
KPKMX पर वेलकम مرة سراجي كان درجي لغد عراغي نروس تخبال لا يوم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم بیک میچ کا دوسرا سیٹ سروس اب آخر کلب دیولے کی طرف سے اچھی سروس کی اور بال وقار راجر بال کو کور کرنے میں کامیاب اس سیٹنگ کی فرنٹ پر افضل جونیئر کا بہترین سمیش فینٹاسٹک سپائک لاولی سمیش میچ کا دوسرا سیٹ پہلا سیٹ جیتا ہے شاہین کلب ننگولی جس سکواڈ میں شامل ہے عابد جونیئر لطیف اللہ پینی پہلے سیٹ جیتنے میں کامیاب ہوئے اسماعیل محمد وعلیکم السلام ابو زہبین اور جانا وعلیکم السلام اور بال اچھی ٹرائی کی لیکن بال اس کے قابو سے باہر اور مارکر سے ٹچ ہو کر امپائر نے فاؤل قرار دیا لاو ون ڈاچ پر ماس کا سلو پلیسمنٹ سروس میں تبدیل ون لاو ون لاو پر سروس کریں گے اچھی سروس خوبصورت سٹنگ بیکر کو سلو سپائک گڈ ڈیفنس گڈ ڈیفنس آئیڈیا اور تھرڈ لائن پر کورٹ لائن سے باہر سلو سروس ریسپشن افضل اچھی ٹرائی کی مشتاق نے بال کو کور کیا لیکن اس سے پہلے نیٹ کو ٹچ کرتے ہوئے پاؤل قرار دیا یو ایس اے سے ملنگ جانا مڑا دون درو خموئے لگ گزارا کوا خوبصورت سمیش انسائیڈ دا کورٹ فرمان وعلیکم السلام تینکیو جی خان بہت بہت شکریہ
میچ کا دوسرا سیٹ جاری ہے فائنل میچ لطیف اللہ پینی اور ڈبل بلاک میں ان سائیڈ دا کورٹ بلاک چودری عبید گجر نیشنل کمنٹیٹر اس وقت ہمارے ساتھ جائن کر چکے کے پی کے میکس پر جی عبید بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس وقت ہمیں جائن کے خاکسار کلب ڈیرہ خالصہ سے نیشنل کمنٹیٹر اس وقت ہمیں جائن کر چکے کے پی کے میکس پر راولپنڈی ڈیرہ خالصہ سے تعلق رکھنے والے چودری عبید گجر اناؤنسر تینکیو جی سیکنڈ سٹ فائنل میچ اس وقت جاری ہے رضوان خان تینکیو جی ریسپشن عابد جونیئر کا سمیش تھرڈ لائن پر خوبصورت ڈیفینس بہت ہی زبردست ڈیفینس گڈ ڈیفینس تری ون پر میچ کا دوسرا سیٹ جاری ہے پہلا سیٹ لطیف اللہ پینی جس سکواڈ میں شامل ہے شاہین کلب ننگولی نے اپنے نام کر دیا عامر خان کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تینکیو جی ریسپشن میں دشواری پیدا کی ناکام ریسپشن سیٹنگ کی اور وقار ڈاجر کا سلو سپائک بال ان وعلیکم السلام جی سعد بھائی اس کا وقت نہیں ہے جی رضوان کشمیر سے اس وقت آپ جائن کر چکے لائیو فرام خوبصورت سمیش اور ناکام ڈیفنس زکریہ پشتین دبائی سے والیکم السلام سوات والیکم السلام خان انس بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ چودری عبید گجر اور سمیش گڈ ڈیفنس ڈانچ پر کیلی اور خوبصورت ڈائی کے ساتھ کور کیا بال کو سلو سمیش اچھی ٹرائی کی فرمان نے لیکن بال کو کور نہ کر سکے امیر خان بالکل جی یہ آپ کا گاؤں ہے ایمل نشتے جی ایمل اسلام آباد کے کیمپ کے دے سروس کے نشان پر لطیف اللہ پینی اچھی سروس بیکر کو زوردار سمیش اور بہترین بلاک عابد جونیئر اور وقار کا خوبصورت بلاک پوائنٹ میں اضافہ تری آلبانے ساد بھائی پختو زکن میں مچے پختانا پا اردو پوئی گی خو پنجاب او کشمیر کسان چلی دا پا پختو نا پوئی گی او کستا پختو خوخی تا تب خیر دے لگا لگا ہوا یو خواہ سرویس بکی گی دا وقتی را باخیل کلب دیولی دے طرف نر سرویس پا پوزیشن مانی فرمان لیبرو دا دویم سٹ شورو دے اولنے سٹ شاہین کلب ننگولی گٹلے دے دا پرمان خکول سرویس او دا ریسپشن ناکامیاب شو وقار نٹ ٹچ پوائنٹ پوائنٹ میلاو شو دا وقتی آب باخیل کلب دیولی تا ساجد علی بھائی وعلیکم السلام تینکیو بلال خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ وقار خکول بالو والو نہیں جی پنجاب میکس نہیں ہے لیکن اس پر میں لائیو کر رہا ہوں لیکن جو پنجاب میکس پر جو بندہ کامنٹس کر رہا ہے وہ میرے موبائل کے سکرین پر شو نہیں ہو رہے امین کو امین سے معذرت چاہتے پزل سبحان فضل بھائی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تینکیو جی اچھی سروس ریسپشن ڈانچ پر کیلے وقار سلو پلیسمنٹ کور نہ کر سکے مخالف ٹیم کے کھلاڑی سروس میں تبدیلی شاہین کلب ننگولی اچھی سروس لیکن بال نیٹ پر لگی سروس میں تبدیلی واجد جیلم سے وعلیکم السلام جی خان جی بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کے پی کے پر ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کریں اس وقت جاری ہے فائنل مقابلہ وعلیکم السلام رضوان بھائی بہت ہی خوبصورت بلاک افضل کا 5-3 دو پوائنٹ کی لیڈ پر اس وقت آخیل کلب دیولی 5-3 پر سروس کریں گے
ریسپشن ناکام گڈ ڈیفنس عابد جونیئر کا سمیش لائن پر کیلے اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی رضوان بھائی کے پی کے میکس پر ویلکم تھینک یو جی سلو سروس سیٹنگ کی رحمان اللہ کا سمیش گڈ ڈیفنس شہزاد فرما لطیف اللہ ماز فرمان اور خوبصورت سمیش ڈاجر کا اسد چترالی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ویلکم کرتے ہیں ہم آپ کو دبئی سے جی آپ نے اس وقت جوائن کیا ہے محمد اللہ روغانے وعلیکم السلام عابد جونیئر کا سمیش بلاک بال نیٹ پر لگی اور خوبصورت سیٹنگ ون ٹو ون پر بہت خوبصورت طریقے سے کھیلے اس وقت اور اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی سیٹ جاری ہے فائنل میچ اور یہ پہلا سیٹ شاہین کلب ننگولی نے جیتا ہے یہ دوسرا سیٹ جاری ہے ریسپشن کی سیٹنگ افضل کو افضل کا سمیش بلاک ہوئے شہزاد کے ہاتھوں لیکن ریباؤنڈ بال لائن پر کھیلنا چاہتے تھے لیکن اس وقت مس بال نیٹ پر لگی رضوان اقبال بھائی وعلیکم السلام تھینک یو جی اور سمیش کورٹ لائن سے باہر فائیو سکس یہ دوسرا سیٹ جاری ہے جی اسنین خان یہ دوسرا سیٹ ہے جی راجہ امجد بحریہ فڑیال طوفان بگ سپانسر اپ والی بال موڑا فڑیال راول فنڈی کلر سیدا سے سینئر صدر والی بال ایسوسی ایشن راول پنڈی کے اور اپنے علاقے میں راول پنڈی میں بڑے بڑے ایونٹ ہر سال کروا رہے ہیں ابھی بھی اس سال بھی اس نے ٹو آل پاکستان اوپن والی بال ٹورنامنٹ بنایا تھا بہت زبردست ایونٹ تھا ہر سال یہ ایونٹ کروا رہے ہیں اپنے علاقے میں خوبصورت سروس راجہ امجد بحریہ فڑیال طوفان کے پی کے میکس پر ویلکم فرسٹ ٹائم آؤٹ فار اباخیل کلب دیولئی وہی بازی ملگری خو خواگ گنتی وی او دا بازی خو بیا زڑ گنتی وی بازی ملگری خو خواگ گنتی وی او دا بازی خو بیا زڑ گنتی وی او بازی علی پشان ولاڑ وی حمزہ او ساجد علی بھائی وعلیکم السلام رضوان خان کے پی کے میکس پر میر عبداللہ اعزاز خان میچ کا دوسرا سیٹ پہلا سیٹ شاہین کلب ننگولی نے جیتا ہے پسر میں لکسور ہے دچینارو اچمی پلارو پسر میں لکسور ہے دچینارو چمی پلارو قسم دے کا پچا بمی سکارو میں چھوڑو شو دینا بعد ببیا ہوئی اچھی سروس اور سمیش کورٹ لائن سے باہر پوائنٹ میں اضافہ ایٹ سکس پر سروس کریں گے دو پوائنٹ کی لیڈ پر اس وقت شاہین کلب ننگولی اچھی سروس گڈ ریسپشن سیٹنگ کی بیکر کو خوبصورت سمیش بال کو کور کیا لطیف اللہ کو سیٹنگ بلاک ہوئے اندر سیٹنگ افضل جونیئر گڈ ڈیفنس خوبصورت پش لطیف اللہ خوبصورت سیٹنگ عابد جونیئر کو ویل سمیش بائی عابد جونیئر پاکستان آرمی سوپر سپائک جس کا تعلق مردان گڑی کپورا سے نائن سکس پختونخوا والی بال گولڈن آپ کا بہت بہت شکریہ جی افضل کو افضل کا سمیش اور جونیئر کے ہاتھوں بلاک بہت خوبصورت کنکریٹ بلاک سنو میں دیں سدھان کا بہترین بلاک کنکریٹ بلاک عطا اللہ وقاس خان اور وقار کا اندر بلاک خوبصورت بلاک اور سیکنڈ ٹائم آؤٹ فار اباخیل کلب دیولئی
وي پسر مي لكسور ده چينارو چمي پلارو قسم ده کپچاب مي سکارو چمي پلارو کلول حساب کتاب بنو خوڑلول او سکلول حساب کتاب بنو پیسے بوي طبیعت بمي بمبارو چمي پلارو او پا غم کے پا جون کے دا غم دا سوری لرم ساتلے پا جون کے دا غم ساتلے چی بوجو پوگو بمی دا پلارو چی می پلارو سروس کے نشان پر اس وقت موجود ہے لطیف اللہ پینی سمیش وقار نہیں ہے بھائی جان وقار ارمل نہیں ہے اچھی سروس بہترین ریسپشن خوبصورت سمیش تھرڈ لائن پر کیلے ناکام ڈیفنس لطیف اللہ کا بہترین سمیش اور سمیش ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئے سعودی عرب سے آپ کا بہت بہت شکریہ جی فاروق نے یہ رحمت علی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اور ون ٹو ون فار خوبصورت سمیش لطیف اللہ پینی 11-6 پر میچ کا دوسرا سیٹ جاری ہے پہلے سیٹ میں کامیابی حاصل کی بیکر کو اور کلائی کا استعمال کرتے ہوئے بلاکر کے ہاتھوں سے بال ٹکرا کر کورٹ لائن سے باہر سروس میں تبدیلی 6-11 پر پانچ پوائنٹ کی لیڈ پر ہے شاہین کلب ننگولائی پہلا سیٹ بھی شاہین کلب ننگولائی نے جیتا ابھی جونئر جس سکواڈ میں شامل ہے پہلا سیٹ جیت چکا ہے جی شہزاد سٹر لطیف اللہ اور پوائنٹ ملا باخیل کلب دیولائی کو اسد ساحل اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں سینئر والی بال پلیئر اسد ساحل ڈاجر جو کہ اس وقت مقیم سعودی عرب میں گجراوالا وابڑا کے ڈاجر ہے بیکر کو سلو سمیش کور کرنے میں کامیاب ہوئی خوبصورت سمیش بہترین ڈیفینس چانس سے پوائنٹ لینے کے لیے رحمان اللہ کو رحمان اللہ کا خوبصورت آئیڈیا ہارون رشید آپ دیر عریب کاکا وعلیکم سلامون جی گڑی کا پورانا عریب لالا وعلیکم سلامون قدر منشی جی خاد و آبادو سے دا وقتی زمون سر عریب کاکا موجود دے دا گڑی کا پورانا عریب لالا مننکم سمر ملگری چلے سرناستی ٹورو تا سلامون جی ڈانچ پر کیلے لیکن ناکام اوربال اور شہزاد سیٹر کا سمیش رزوان بھائی تینکیو جی کے پی کے میکس پر بال امپائر کا اشارہ انسائیڈ دا کورٹ سروس پوائنٹ حاصل کیا ہے یہ میچ نعیم بھائی سوات میں ہے جی سوات ننگولائی میں فائنل میچ اچھی سروس ریسپشن ڈانچ پر کیلے وقار کا خوبصورت سمیش بلاکر کو پتہ ہی نہیں چلا کیونکہ کلائی کا استعمال کرتے ہوئے سمیش لائن کو کراس کیا ہے لائن کو ٹچ کرتے ہوئے کفایت فرام بٹگرام وعلیکم السلام کفایت بھائی کے پی کے میکس پر لاسٹ پوائنٹ کے ساتھ سروس
ریسپشن میں دشواری، بال سٹوا بیکر کو، بیکر کا سلوس میں شاخر کار کامیاب ہوئے، اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی۔ شاہ حسین بھائی شکر الحمدللہ فرسٹ کلاس۔ افضل جونیئر جمپ سروس، ریسپشن اوور بال، چانس سے پوائنٹ لینے کے لیے وقار شہزاد، بیکر کو، بیکر کا سمیش بلاک ہوئے، اندر سیٹنگ افضل، گڈ ڈیفینس، اس وقت غلطی کی شہزاد نے، وقار، عابد جونیئر، لمبی ریلی جاری ہے، بال کو کور کیا افضل جونیئر کا سمیش، ابو ذر خان تھینک یو جی، حفیظ خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کر، یہاں پر تمام تفصیل موجود ہے۔ اچھی سروس اور خوبصورت پلیسمنٹ، لطیف اللہ پینی، لاسٹ پوائنٹ میچ کا دوسرا سیٹ، سلو سروس کی اور خوبصورت سمیش بلا کر کے سر پر بال لگی اور کورٹ لائن سے باہر۔ میچ کا دوسرا سیٹ فائنل میچ، اب آخر کلب دیولئی بمقابلہ شاہین کلب ننگولئی کے درمیان یہ فائنل میچ، آل سوات اوپن والی بال ٹورنامنٹ۔ وعلیکم السلام کشمیر سے، جی آپ کا بہت بہت شکریہ تصدق سلفی، نائن فورٹین پر اچھی سروس، ریسپشن میں تھوڑی سی دشواری پیدا کی، بال سیٹ ہوا عابد جونیئر کو، عابد جونیئر آخر کار ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئے۔ محمد اظہار فرام یو ایس اے کے پی کے میکس پر، سلو سروس، لاسٹ پوائنٹ پر سروس کی، بہترین ریسپشن، بال سیٹ ہوا بیکر کو، بیکر کا خوبصورت سمیش، ناکام ڈیفینس، بلاک کو اور ڈیفینس کو فیل کرتے ہوئے اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی۔ نائن فورٹین پر، اب آخر کلب دیولئی کی طرف سے سروس کے نشان پر، نائن فورٹین پر اچھی سروس اور مس انڈرسٹینڈنگ، اس وقت سمیش کورٹ لائن سے باہر، نیٹ کو ٹچ کرتے ہوئے امپائر نے فاؤل قرار دیا۔ 10-14 اور سمیش کورٹ لائن سے باہر، آخر کار امپائر کے اشارے تک اس وقت انتظار، ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئے۔ خانو وعلیکم السلام، اس وقت ٹائم آؤٹ، وہی سنگ چداستا پخیال کستا خبر روغ دنو دغس زما پخیال زما خبر روغ دا، او کلچ زکوم نو بیا خبر اورانه وی، او کلچ تکوی نو بیا خبر روغ دا، او دوان بتر سو پدی خبر سر خوگی کو وقت بی پریگ دو چی دا چا خبر روغ دا۔ رضوان بھائی وعلیکم السلام تھینک یو جی، سوار بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، ریاض احمد شکر الحمدللہ فرسٹ کلاس، آصف شاہ دبئی نے رحیم تنہا وعلیکم السلام، اچھی سروس کی اور خوبصورت سمیش، بہت ہی زبردست طریقے سے کیلی، 12-14
मैच का दूसरा सेट 12-14 पर, पहला सेट शाइन क्लब नेंगवरी ने जीता है। सर्विस के निशान पर मौजूद सर्विस कर रहे अफजल, अफजल का सर्विस बेहतरीन रिसेप्शन, जबरदस्त प्लेसमेंट, खूबसूरत आइडिया, लास्ट पॉइंट 12। इमाद खान सऊदी अरब से, वालेकुम सलाम स्वात, स्वात निंगवले जी, और ब्लॉक हुई रिबाउंड बॉल, लास्ट पॉइंट पर इस वक्त चांस है, खूबसूरत ब्लॉक, एनदर रिबाउंड, सेटिंग की अफजल को, अफजल का स्मैश, टच आउट लेने में कामयाब हुई अपनी टीम के लिए, सर्विस हासिल किया अपने अफजल जूनियर ने, 12-14, 12-14 पर, बहुत ही जबरदस्त मुकाबला जारी है। बाखेल क्लब दिवली की तरफ से सर्विस, बाल कोर्ट लाइन से बाहर, सरदार शाहिद, वालेकुम असलाम, लास्ट पॉइंट पर सेटिंग की, खूबसूरत स्मैश, गुड डिफेंस, सुपर डिफेंस, आबिद जूनियर को, आबिद जूनियर बाल को कवर करने में कामयाब, अफजल और डाई लगाई लेकिन बाल को कवर न कर सके, अच्छी ट्राई की, तसद्दीक सलफी वरी ना पुख्तों पुई गुखलिया, बादर अली, मोहम्मद शाह, अखान चुप्रियाल की तरफ से, वालेकुम सलाम, थैंक यू जी, सर्विस बकी गिदा वक्ती दा बाखेल क्लब दिवली दा तरफ नखकोले सर्विस शो, वकार डाचर यो जले भी अखपल टीम ला सर्विस असिल को, देर जबरदस्त मैच, फाइनल मैच, फाइनल टाकरा, बेस्ट ऑफ फाइव के बुनियाद पर मुश्तमिल ये फाइनल मैच का दूसरा सेट, लास्ट पॉइंट पर सर्विस और नाकाम डिफेंस, चांस है सीट जीतने के लिए, रनिंग डाक पर वकार केले, और आखिरकार दूसरा सीट भी शाइन क्लब निंगवलई ने अपने नाम कर दिया, वेल प्लेड बाय अबाखेल क्लब दिवली। अबाखेल क्लब दिवली ने बहुत खूबसूरत तरीके से कम बैक किया, वालेकुम सलाम जी, मोहम्मद इजार भाई यूएसए न्यूयॉर्क से, थैंक यू जी, फाइनल मैच का दूसरा सेट भी शाहीन क्लब निंगवली ने अपने नाम कर दिया। कश्मीर पलंदरी से, सैन भाई वालेकुम असलाम, मैच का तीसरा सेट चंद ही लम्हों के बाद शुरू होने वाला है, बेस्ट ऑफ फाइव के बुनियाद पर मुश्तमिल ये फाइनल मैच, आल स्वात ओपन वॉलीबॉल टूर्नामेंट कंपटीशन 2024, चट्टान क्लब निंगवलई के ग्राउंड में ये मेला सजाया गया है। मैच का तीसरे सेट का पहला सर्विस, खूबसूरत स्मैश अफजल जूनियर का, पहले दोनों सीटों में कामयाबी हासिल की शाहीन क्लब निंगवलई ने, और ये तीसरा सेट जारी है। अगर ये तीसरा सेट शाहीन क्लब निंगवलई ने जीत लिया तो यकीनन ये टाइटल अपने नाम करेगा। अवेश खान पीके मैक्स पर, सरदार वालेकुम असलाम जी, जियाउल्लाह आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया केपीके मिक्स पर कि आपने इस वक्त में ज्वाइन किए हैं। अन्ना खान अनस भाई द कट न सलामुना, वालेकुम सलामुना, पदक कट के होता प्रेजा मैच गोरा खुंदू ने तेला डेरा मेहरबानी, खुशहाल आबादों से। सर्विस के निशान पर अफजल जंप सर्विस के साथ कोर्ट लाइन से बाहर, सर्विस में तब्दीली, फाइनल मैच, फाइनल टाकरा, दो बेहतरीन टीमें इस इवेंट के आमने सामने,
سروس کے نشان پر اور بال نیٹ پر لے گی سروس میں تبدیلی اب آخیل کلب دیولے کی طرف سے سروس کریں گے افضل جونیئر سید علی شام وعلیکم السلام اختر علی واٹ اے سمیش فینٹاسٹک سپائک بائی لیفٹی علی نواب جاندہ وعلیکم السلام جاندار دوبینا ڈیرہ ڈیرہ مہربانی خوشحال آبادو سے سینئر فٹ بال پلیئر علی نواب جاندہ جس کا تعلق لور دیر اوچ محلہ کس پلو سے کے پی کے میکس پر ہمارا یہ بھائی جیسا دوست جاندہ ڈیرہ مہربانی خوشحال آبادو سے قدر منشی جی بلاک ماجد خان سواتی تینکیو جی طاہر خان کالا کلے دبینا علیکم سلامونا اچھی ٹرائی کی بال کو کبر کیا خوبصورت ریسپشن فرمان کا سٹنگ بیکر پرما رحمان اللہ کو بلاک ہوئے ریباؤنڈ بال گوڈ ڈیفنس زبردست ڈیفنس اور بال اور آخر کار کامیاب ہوئے تصدق سلفی بال نیٹ پر لگی سروس میں تبدیلی ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے فائنل میچ اس وقت جاری ہے فائنل میچ کا تیسرا سٹ پہلے دو سٹ جیت چکے شاہین کلب ننگولئی بیکر کو رحمان اللہ کا سمیش بہترین سپائک کے ساتھ سروس میں تبدیلی ابوبکر صدیق اور بال نیٹ پر لگی سپین گل بھائی وعلیکم السلام اسلام آباد سے کے بی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ڈانچ پر کیلے ماز بلاک کو ناکام بنایا بہت خوبصورت سمیش اس وقت ماز کا میچ کا تیسرا سیٹ جاری ہے دو سیٹ جیت چکے شاہین کلب ننگولئی سروس کے نشان پر موجود جمپ سروس کے ساتھ بال نیٹ پر لگی لگاتار یہ چوتھا سروس اور بال نیٹ پر کافی نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے اس طرح کے سروس کم بیک کرنے کے لیے باخیل کلب دیولئی کو بہت محنت کی ضرورت ہوگی کیونکہ پہلے دو سیٹ ہار چکے ہیں اویس خان سلمان خٹک واٹ اے سمیش فینٹاسٹک ڈیفنس اوور بال لاولی سپائک بہت زبردست طریقے سے کیلے شہزاد سٹر لائن پر خوبصورت سروس زبردست سٹنگ ماس کا افضل کو افضل کا پلیسمنٹ سٹنگ کی عابد جونیئر کا زوردار سمیش بلاک اور ریباؤنڈ بال لطیف اللہ پینی کا آئیڈیا واٹ اے کلاسک فینٹاسٹک ڈائی یار اس وقت فرمان لیبرو ہوا میں اچھلے بال کو بہترین طریقے سے کور کیا لیکن قسمت نے ساتھ نہیں دیا گوڈ ڈیفنس فرمان کا اور 500 کیش پرائز اور خوبصورت سمیش بہترین سمیش ہاں
اور خوبصورت سیٹنگ بہترین کٹنگ بہت ہی زبردست طریقے سے کیری لطیف اللہ پینی خوبصورت سمیش زوردار سمیش بہترین حملہ اس وقت اپنی ٹیم کے لیے پزل شابائی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تینکیو جی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے میچ کا تیسرا سیٹ جاری ہے خوبصورت میچ فائنل ٹاکرا شاہین کلب ننگولائی ورسز اباخیل کلب کی دیولائی کے درمیان وعلیکم السلام تینکیو جی گوہر رحمان بھائی آپ اس وقت لندن سے ہمیں جوائن کر چکے ہیں ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں کے پی کے میکس پر گوہر رحمان بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ رہنے کا ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے اور خوبصورت ڈائی یار اندر ڈائی بائے فرمان لیبرو ون ٹو ون پر زوردار طریقے سے کیلی زوردار سمیش بہترین سپائک اس وقت عابد جونیئر کا یہ بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل ہے لیکن یہ اس وقت تیسرا سیٹ جاری ہے دو سیٹ پہلے جیت چکے ہیں لطیف اللہ پینی یعنی شاہین کلب ننگولائی نے پہلے دو سیٹ جیتے ہیں جو کیمر کے اپوزٹ ٹیم ہے اس نے دو سیٹ جیتے ہیں عابد جونیئر کا آئیڈیا کور کیا خوبصورت سیٹنگ افضل جونیئر کو زوردار سمیش شہزاد کے ہاتھوں شکار بنے ویل بلاک ریسپشن سیٹنگ کی رحمان اللہ کو وقار کے ہاتھوں بلاک ہوئے اندر سیٹنگ ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئے عابد جونیئر کو اوور بال خوبصورت سمیش جواد احمد وعلیکم السلام پوائنٹ سے ابھی جو وہ بولے گا تو ہم آپ کو بتائیں گے نا اور خوبصورت سمیش فور آل مقابلہ چار اور چار سے برابر جی ریاض علمگیر خان لوردیر ریاض سے اس وقت آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ خوبصورت سمیش گڈ ڈیفنس اچھی ٹرائی کی کامن لینے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ناکام ہوئے بال سیٹ ہوا خوبصورت سمیش بہترین ڈیفنس لطیف اللہ پینی آئیڈیا اور بال نیٹ پر لگی قسمت نے ساتھ نہیں دیا بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ میچ کا تیسرا سیٹ سروس کریں گے اباخیل کلب دیولے کی طرف سے پرمان سلو سروس او زوردار سمیش بہترین سپائک گیپ میں کیلی اس وقت عابد جونیئر بلاک کے درمیان میں کیلی ضیاء اللہ تھینک یو کے پی کے میکس پر ویلکم جی ضیاء اللہ بھائی وعلیکم السلام جم سروس پرمان کا ریسپشن سیٹنگ کی افضل جونیئر کو لائن پر کیلی اس وقت بڑی غلطی کی لیپٹی نے اپنے ونگ کو چھوڑا ہے تو اسی نے زبردست طریقے سے کیلی اچھی سروس او زبردست آئیڈیا بہترین آئیڈیا سروس کے نشان پر موجود اباخیل کلب دیولے کی طرف سے فرمان کا سلو سروس بہترین ریسپشن سیٹنگ کی عابد جونیئر کو خوبصورت آئیڈیا کور نہ کر سکے شہزاد سٹر روڈ جانا داد افضل روڈ دے جی حماس لپٹی اور ابزال داغر روڈ دے جی نوشیرہ ازاخیل نوشیرہ
سلو سروس کے ساتھ ریسپشن کی اور خوبصورت سمیش امپائر کے اشارے تک انتظار بال کورٹ لائن سے باہر 6-4 چھے ور چار اور ڈاج پر کیلے وقار کا جوابی حملہ خوبصورت سمیش وقار ڈاجر اس وقت لائٹ چلی گئی وہی تپتیارو کے دا ماخام زمانہ مپٹے گا تپتیارو کے دا ماخام زمانہ مپٹے گا او تل خوبا نوی دا تیارے ہم سبا کی گی خوبا او کمیترنا کی دخپو وچوی خوراستون بنشم زیم کاروان تفاصلہ آخر لنڈے گی خوبا سخدے خونے چھے ہمیش پتنہائے کہ اسے ما سرو اس آخر چا سرو اسے گے خوبا فائنل میچ شہزاد علم وعلیکم السلام جی میچ اپ ڈیٹ روڑ جانا داری جی پائنل میچ تے دریم سٹ شورو دے دو سٹون اللہ تی پولا پینی دلی گٹلی دی شاہین کلب ننگولائی دا دریم سٹ شورو دے چچا دا سٹ وگٹو کپرس کا شاہین کلب ننگولائی وگٹو ندوی با فائنل پخپل نمبانی کی کپرس کا دا میچ اب آخیل کلب دیولائی وگٹو دا سٹ نبیا با سلورم سٹ پانی پیسلے کی گی دا وقتی پا دو سٹون پا لیڈ باندی روان دے شاہین کلب ننگولائی عارف وزیر بھائی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں عارف بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ شہزاد علم بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل ٹاکرہ راجہ امجد بحریہ فڑیال توفان کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں راجہ امجد بحریہ فڑیال توفان بیگ سپانسر آپ ولی بال موڑا پڑیال راول فنڈی ولی بال اسوسییشن کے صدر راول فنڈی ولی بال اسوسییشن اس وقت کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں ہر سال اپنی ہی علاقے میں بہت ہی خوبصورت ایونٹس کروا رہے ہیں سروس خوبصورت ریسپشن رحمان اللہ شہزاد نے بال کو کور کیا سیٹنگ کی لطیف اللہ کو لطیف اللہ بلاک ہوئے ریباؤنڈ بال اچھی ٹرائی کی لیکن بال کورٹ لائن سے باہر جی واجد علی بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں عثمان علی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل میچ میچ کا تیسرا سیٹ دو سٹ کے خسارے میں کم بیک کرنے کے لیے بہت محنت کی ضرورت خوبصورت کٹنگ بہترین کلائی کا استعمال عابد جونیئر کا واجد علی بھائی وعلیکم السلام ساجد خان کے پی کے میکس پر ویلکم سیٹنگ کی افضل جونیئر کو جوابی عملہ گوڈ ڈیفنس کیل میں کافی تیزی بال کو کور کیا سیٹنگ کی ون ٹو ون پر اور خوبصورت زبردست پلیسمنٹ منظور حسین آزاد تینکیو جی آپ کا بہت بہت شکریہ حوصلہ افزائی دینے کا سروس کے نشان پر جمپ سروس ریسپشن کی سیٹنگ افضل جونیئر کو اور بلاک کو توڑا ہے اس وقت بلاک کو ناکام بنایا اپنی ٹیم کے لیے 6-6 مقابلہ 6-6 پر برابر میچ کا تیسرا سیٹ
फाइव अच्छी सर्विस और डांच पर केले वकार अपनी टीम के लिए सर्विस हासिल की, सर्विस में तब्दीली। मोहम्मद इब्रार दायान अच्छी सर्विस की, रिसेप्शन नाकाम। अफजल चांस से पॉइंट लेने के लिए लेकिन मिसअंडरस्टैंडिंग, गलती की इस वक्त। लतीफ ने बाल को कवर किया, आबिद जूनियर का स्मैश थर्ड लाइन पर कवर हुआ और जोरदार स्पाइक अफजल का। अमजद समी भाई यूएसए से, वालेकुम अस्सलाम केपी के मैक्स पर अमजद भाई, थैंक यू जी। शाहकार खान, अमजद समी, सैद शाह, सिक्साल, आबिद जूनियर का स्मैश ब्लॉक को नाकाम बनाया, अपनी टीम के लिए सर्विस हासिल की। रहमत अली, वालेकुम सलाम, थैंक यू जी। अनवर अनवार हक, डांच पर मास केले और वकार का ब्लॉक लेकिन नाकाम ब्लॉक। सिक्स आल, मैच का तीसरा सेट कम बैक करने के लिए बहुत मेहनत की जरूरत है इस वक्त अबाखेल क्लब दिवलई को, क्योंकि दो सेट हार चुके हैं। अगर ये सेट शाइन क्लब निंगवली ने जीत लिया तो चैंपियन बनने का एजाज हासिल करेगा और ये इवेंट अपने नाम करेगा। अगर ये चौथा तीसरा सेट है, अगर अबाखेल क्लब ने अपने नाम किया तो फिर चौथी सेट पर मुकाबला होगा। जोरदार सर्विस, स्मैश कोर्ट लाइन से बाहर, मास का स्पाइक, सिक्स आल सर्विस में तब्दीली। आबिद जूनियर, फरमान का रिसेप्शन और खूबसूरत डिफेंस। एनदर सेटिंग डांच पर केली, सिक्स आल सर्विस चेंज। बिस्टा फाइव के बुनियाद पर मुश्तमिल ये पांचवा सेट, सारी तीसरा सेट। ब्लॉक, सेटिंग की अफजल को, अफजल ब्लॉक हुए। वकार का सेटिंग आबिद जूनियर को, आबिद जूनियर का स्मैश, सेटिंग की, ओवर बॉल कवर किया। फरमान का सेटिंग अफजल को, देखना होगा, ओवर बॉल और कवर किया। एनदर सेटिंग आबिद जूनियर, वेल स्मैश, फैंटास्टिक स्पाइक बाय आबिद जूनियर, बिल्कुल उकाब के तरह आए और खेल पर छाए हुए अटैक लाइन पर खेले आबिद जूनियर का बेहतरीन स्मैश। खूबसूरत स्मैश, और वकार डाजर का खूबसूरत स्मैश, अच्छी ट्राई की लेकिन बाल को कवर न कर सके, काफी दूर से।
ساجد سید بھائی سجاد سید بھائی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تینکیو جی آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ غلام محمد پوائنٹ ابھی میں آپ کو بتاؤں گا پوائنٹ سے شہر ہو جانا واٹ اے سمیش فینٹاسٹک سمیش بائی لیپٹی سوپر سمیش شائن کلب کی طرف سے سدان سدان کا خوبصورت سمیش افضل کا جوابی حملہ زاہد مسید ستومان مسعود کے تینکیو جی کے وی کے میکس پر آئیڈیا کور کرنے میں کامیاب ہوئی شہزاد کا سمیش ان سائڈ دا کورٹ سپائک پوائنٹ لگی اس دکا اور بال نیٹ پر لگی سکس سیون سکس سیون پر میچ کا تیسرا سیٹ ریسپشن سیٹنگ کیا بھی جونیئر کو لیکن ناکام مس انڈرسٹینڈنگ سیون آل مقابلہ برابر ہوا تیسرا سیٹ میچ کا تیسرا سیٹ سیون آل پر مقابلہ برابر اب کھیل کلب دیولی نے جیت لیا تو یقیناً پھر چوتھی سیٹ پر فیصلہ ہوگا پھر چوتھا سیٹ کھیلا جائے گا ایٹ سکس اور اگر شائن کلب ننگولی نے جیت لیا تو یقیناً پھر مقابلہ آلریڈی تیسرا سیٹ بھی جیتے گا تو دو سیٹ پہلے سے جیت چکے ہیں جی عبید بھائی آواز تو ٹھیک ہے ہو سکتا ہے آپ کے موبائل کا آواز سلو ہے اور ریسپشن خوبصورت سمیش ناکام ڈیفنس الیاس خانو بھائی سوات میں ایونٹ جاری ہے اپنے موبائل کے سکرین کو ٹچ کری اس پر تمام تفصیل موجود ہے یار عابد جونیئر کا سمیش اس وقت بال نیٹ پر لگی شہزاد علم بھائی تھینک یو جی آپ کا بہت بہت شکریہ ایمل خان نے یہ جی ایمل خان ناظم پٹھان بھائی وہ کیمپ میں ہے اچھی سروس کی وقار ڈاجر کا سمیش اچھی سروس کی بہترین ریسپشن سیٹنگ کی افضل جونیئر کو ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب لیکن بال کورٹ لائن سے باہر امپائر کا اشارہ نو ٹچ پوائنٹ ایٹ نائن نے افضل جونیئر کا سمیش اور اس وقت ناکام ڈیفنس عابد کا جی سعید بادشاہ بھائی ٹیم روزانہ لکشا تشا خوبصورت سمیش کے ساتھ امپائر کا وسل اس وقت نیٹ کو ٹچ کرتے ہوئے شائن کلب ننگولی کے ٹیم مینیجر ہے لالا جی اچھی سروس کی اور رننگ ڈاچ پر کھیلے وقار لیکن بلاک ہوئے بال سیٹ ہوا مین سمیشر کو خوبصورت سمیش تھرڈ لائن پر ڈیفنس عابد کو عابد کا سمیش نیٹ پر لگی اٹیک لائن کی کوشش کر رہے تھے لیکن ناکام ہوئے ٹائم آؤٹ فرسٹ ٹائم آؤٹ فار شائن کلب ننگولی میچ کا تیسرا سیٹ جاری ہے اس وقت دو سیٹ جیت چکے ہیں شائن کلب ننگولی وہی شاڑ دک گل پک سمسور دے دا زما دے شاڑ دک گل
ده او جنت ده په دې خاوره کې یو کور ده دا زما ده اغوی که د محل داوه کوي نو دروغ وای زما خدا د خاورو ګټو کور ده دا زما ده رحمت وزیر بھائی ایمل نہیں ہے جی ایمل اس وقت اسلام آباد میں ہے وہاں پر کیمپ لگا ہوا ہے اور خوبصورت آئیڈیا لطیف اللہ پینی سروس چینج 8-11 کے ساتھ میچ کا تیسرا سیٹ ریسپشن خوبصورت سمیش گڈ ڈیفینس چانس ہے لطیف اللہ کو اور بلاک ہوئے بہت ہی زبردست بلاک بہت ہی خوبصورت بلاک ماز کا بہترین بلاک 11-8 پر 3 پوائنٹ کی لیڈ پر ہے باقی الگ الگ دیولے میچ کا تیسرا سیٹ پوائنٹ میچ 1-1 پر لطیف اللہ پینی کا سمیش کلائی کا استعمال کرتے ہوئے بلاک کو فیل کیا شیئر کرتے جائے فائنل میچ فائنل مقابلہ اچھی سروس ریسپشن رحمان اللہ کو سمیش نیٹ پر لگی پوائنٹ میں اضافہ نائن الیون پر بیکر رحمان اللہ اور بلاک ہوئے 10-11 شہزاد کا سپر بلاک حنیف اللہ خان وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں حنیف لالا وعلیکم السلام سپر سمیش بلاک کو ناکام بنایا اس وقت اچھے کھیل کا مظاہرہ پیش کر رہے اس کے ساتھ مین سمیشر ہے افضل جونیئر خوبصورت سمیش کے ساتھ جی السلام علیکم وعلیکم السلام برگری اللہ استاد خبری زر ختم سجاد کی طرف سے 1,000 روپے کیش پرائز اچھی سروس خوبصورت ریسپشن بال سیٹ ہوا مین سمیشر کو بہترین سمیش کے ساتھ ناکام ڈیفینس رسول زیادہ ہے لیکن 6 کھلاڑی کڑے ہے تو ساتواں تو نہیں کھیل سکتا ہے نا اچھی سروس لائن پر خوبصورت سمیش جوابی حملہ کیا اس وقت وقار ڈاجر نے وعلیکم السلام نجیب تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ گوہر علی اور خوبصورت سمیش سجاد کی جانب سے 1,000 کیش فرائز اینڈ زہیب زہیب کی طرف سے بھی 1,000 کیش فرائز سروس کے نشان پر اب آخر کلب دیولے کی طرف سے فرمان کا سلو سروس گوڈ ریسپشن سیٹنگ کی آئیڈیا بال کو کور کیا افضل جونئر کا سمیش عابد نے بال کو کور کیا سیٹنگ کی لطیف اللہ پینی کا سلو سپائک لائن پر کیلے گوہر علی وعلیکم السلام تینکیو ابو ذر خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ محسن علی وعلیکم السلام قدر منشی جی محسن علی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم افضل جونئر بال سٹو افضل کو افضل کا آئیڈیا زبردست آئیڈیا بال کو کور کیا لمبی ریلی جاری ہے کور کرنے میں کامیاب ہوئے بیکر کو رحمان اللہ کا سمیچ اور وقار سے بال ٹکرا کر کورٹ لائن سے باہر پوائنٹ ٹین تھرٹین ٹین
اور کورٹ لائن سے باہر 10-13 پر صرف دو پوائنٹ کی ضرورت ہے سٹ جیتنے کے لیے. اب آخیل کلب دیولئی کو کم بیک کرنے کے لیے بہت محنت ہوگی جی, بہت محنت ہوگی کیونکہ دو سٹ کے خسارے میں ہے. 10-13 پر سروس ریسپشن سیٹنگ زوردار سمیش افضل جونیئر 12-10 ساری 12/10 پر سروس کریں گے اب آخیل کلب دیولئی کی طرف سے. اچھی سروس ریسپشن ناکام, عابد جونیئر کو سمیش, امپائر کا اشارہ کورٹ لائن سے باہر 13-10. لطیف اللہ کا سپائک کورٹ لائن سے باہر, لاسٹ پوائنٹ 10. سیکنڈ ٹائم آؤٹ فار شاہین کلب ننگولئی. اس وقت ایک پوائنٹ کی ضرورت ہے اب آخیل کلب دیولئی کو کم بیک کرنے کے لیے, بہت محنت کی ضرورت ہے جی. میچ کا تیسرا سیٹ جاری ہے, دو سیٹ جیت چکے شاہین کلب ننگولئی, ایک سیٹ اگر یہ سیٹ جیت لیا تو ایک سیٹ جیت جائے گا. جی رسول زادہ ہے لیکن اس کے جگہ پر کھلاڑی موجود ہے تو اسی لیے رسول زادہ نہیں کھیلتا. لاسٹ پوائنٹ پر اس وقت ٹائم آؤٹ لیا ہے شاہین کلب ننگولئی نے. قبل گالوچ, وعلیکم السلام, تھینک یو جی, آپ کا بہت بہت شکریہ. اچھی سروس لاسٹ پوائنٹ پر چاند سے وقار ڈاجر کا پلیسمنٹ, بال کو کور کیا, ریلی جاری ہے بہت ہی خوبصورت طریقے سے اور خوبصورت پلیسمنٹ لطیف اللہ پن نے اس وقت سروس حاصل کیے 10-14. پر اور زبردست آئیڈیا کور نہ کر سکے. لاسٹ پوائنٹ سیٹ دیولئی نے جیت لیا تو یقیناً ایک سیٹ جیت جائے گا, پھر چوتھی سیٹ پر مقابلہ ہوگا. شہزاد نے ایک مرتبہ پھر اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی 10-14 پر, چار پوائنٹ کی لیڈ پر ہے اب آخیل کلب دیولئی. بہت ہی خوبصورت مقابلہ, فائنل میچ, فائنل ٹاکرا, بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ تیسرا سیٹ جاری ہے. افضل جونیئر کا سمیش تھری بلاکر اور اندر سمیش, گڈ ڈیفنس, بال سیٹ ہوا اور خوبصورت بلاک ماس کا لاسٹ پوائنٹ پر. اور زبردست مقابلہ جاری ہے, افضل کو لاسٹ پوائنٹ پر اچھی ٹرائی کی اور آخرکار ایک سیٹ اب آخیل کلب دیولئی نے جیت لیا. بہت خوبصورت کم بیک, فینٹاسٹک, زبردست طریقے سے کھیلے. تیسرا سیٹ اب آخیل کلب دیولئی نے جیت کر اپنے چوتھے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا, ابھی چوتھا راؤنڈ ہوگا. میچ کا چوتھا سیٹ تھوڑی ہی دیر میں شروع ہونے والا ہے. بہت زبردست طریقے سے کھیلے اب آخیل کلب دیولئی کے تمام کھلاڑیوں نے, بہترین کم بیک کر کے اپنی ٹیم کے لیے کافی آسانی پیدا کی اس وقت.
اتنی آسانی سے میچ نہیں دے سکتا ہے اب آخیل کلب دیولئی فائنل میچ فائنل ٹاکرا بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل اوپن آل سوات اوپن والی بال ٹورنمنٹ چٹان کلب ننگولئی اس وقت ہمیں جائن کر چکے ہیں سعودی عرب اور امریکہ میں جو مقیم امین زادہ سلطان زادہ حسن زادہ فرحان زادہ ریحان زادہ نومان زادہ بہادر علی خان مومن جان ساجد زادہ اصیل زادہ رسول زادہ کے فیملی کے یہ لوگ ہیں تمام اس وقت باہر ملک میں مقیم ہیں امریکہ میں یو نظم غن تکیده وی چه اید سهر بعد سخو او آیا وی وایا هغا اخوا جهان سنگ وو تاب پکی دیر دیر سلی دلی بی وایا ما پسی آرانو سوی لو سخو بدی چانا او ری دلی بی وی وایا سی خلاسو او کنپکی ستاسر به هم دیرو خندلی بی او هاگا بند پا خوب غوطی هم ستاسر پرخی دا سهر بغوڑولی بی او زیم چی وچی شندی ناستی اما دیرو با دمینی شراب سکلی وی او تب زی پا بلز پا بلزم لار مجودا دا سخو او آیا اے دا سهر با دا سخو او آیا وی دا خمارو سترگو خمار چر تکی وڑیم دا خمارو سترگو خمار چر تکی وڑیم او ز چر تا ورکیم اخپل یار چر تکی وڑیم او دا بری شنڈی پا سر خال تا حیران ولالیم دا چا خائست دا چایم دا هغمڑو سترگو اثر زریاب بل رنگو دا هغمڑو سترگو گزار چر تکی وڑیم عثمان علی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں ابھی چوتھا سٹ شروع ہونے والا ہے بادشاہ خان رضوان اللہ تلاوت بھائی فائنل میچ اس وقت رسول زادہ بھی گراؤنڈ میں ان ہو چکا ہے کافی سینئر والی بال پلیئر کافی ایکسپیرینس رکھتے ہیں اس سے پہلے سیمی فائنل میچ میں بھی بہت زبردست کھیل کا مظاہرہ پیش کیا تھا Thank you.
फाइनल मैच का ये चौथा सेट अभी थोड़ी ही देर में शुरू होने वाला है. पहले दोनों सीटों में कामयाबी हासिल की शाहीन क्लब निंगवलई स्वात ने. तीसरा सेट अबाखेल क्लब दिवलई ने अपने नाम कर दिया. कम बैक करने के लिए अबाखेल क्लब दिवलई को बहुत मेहनत की जरूरत है. सिट बराबर करने के लिए, मैच बराबर करने के लिए एक सिट जरूर जीतना होगा. अगर ये सिट चौथा सिट है अबाखेल क्लब दिवलई ने जीत लिया तो मुकाबला दो दो सीटों पर बराबर हो जाएगा, फिर बस पांचवी सीट पर फैसला होगा. अगर नहीं ये सिट शाइन क्लब निंगवलई ने जीत लिया तो यकीनन फाइनल टाइटल अपने नाम करेगा. मैच का अंपायर का विसल परमान. अबाखेल क्लब दिवलई की तरफ से चौथी सीट का पहला सर्विस. गुड प्लेसमेंट, चांस पॉइंट लेने के लिए. स्लो स्मैश, ब्लॉक और रिबाउंड बॉल. सेटिंग की अनदर सेटिंग और लाउली स्पाइक. फैंटास्टिक स्मैश बाय अफजल जूनियर. अबाखेल क्लब दिवलई पाकिस्तान इंटरनेशनल वॉलीबॉल जूनियर प्लेयर. सर्विस के निशान पर अबाखेल क्लब दिवलई की तरफ से सर्विस करेंगे फरमान. वन लाव रिसेप्शन की खूबसूरत स्मैश आबिद. इस वक्त रसूल ज्यादा भी ग्राउंड में इन हो चुका है. आबिद जूनियर बैक से खेलेंगे और रसूल ज्यादा फ्रंट से. वीडियो को देखते देखते साथ शेयर करते जाए. खूबसूरत डिफेंस रसूल ज़ादा का. जोरदार स्मैश लाइन पर केले, बहुत ही खूबसूरत तरीके से केले. रसूल ज़ा को ब्लॉक को तोड़ते हुए अपनी टीम के लिए सर्विस हासिल की बैकर ने. फरमान रसूल ज़ादा रिसेप्शन सेटिंग किया आबे जूनियर को. बहुत खूबसूरत प्लेसमेंट. अच्छी सर्विस थर्ड लाइन पर. डांच पर वकार का खूबसूरत ब्लॉक. डबल टच, पॉइंट में इजाफा. वन ऑल. सेटिंग की और कवर किया बाल को. चांस है रसूल ज़ादा को. आखिरकार टच आउट लेने में कामयाब हुए. एक्सपीरियंस मैन. गुड स्मैश, खूबसूरत स्मैश. परवेज खान आरवीसी. आप इस वक्त हमें इंडिया से ज्वाइन कर चुके हैं. हम आपको वेलकम करते हैं पाकिस्तान पर. क्या आपने इस वक्त हमें इंडिया से ज्वाइन किया है? परवेज खान आरवीसी. थैंक यू केपीके मैक्स पर. रिसेप्शन सेटिंग फ्रंट से. रसूल ज़ादा का स्मैश. बाल को कवर किया. सेटिंग की बैकर को. खूबसूरत स्मैश और ब्लॉक के गैप में खेले. अपनी टीम के लिए पॉइंट हासिल की. 3-2. अगर ये सेट अबाखेल क्लब दिवलई ने जीत लिया तो यकीनन मुकाबला दो दो सीटों पर बराबर हो जाएगा, फिर पांचवी सीट पर फैसला होगा. अगर ये सिट शाइन क्लब निंगवलई ने जीत लिया तो फिर फाइनल अपने नाम करेगा, क्योंकि दो सिट जीत चुकी है. लतीफुल्ला पिनी जिस स्क्वाड में है, आबिद जूनियर जिस स्क्वाड में है, उन्होंने पहले दोनों सीटों में कामयाबी हासिल की. अच्छी सर्विस रिसेप्शन परमान का. सेटिंग की खूबसूरत स्मैश. गौहर पेंटर वालेकुम अस्सलाम. केपीके मैक्स पर हम आपको वेलकम करते हैं. क्या आपने इस वक्त हमें ज्वाइन किया है सरसेने स्वात से? गौहर अली वालेकुम अस्सलाम. थैंक यू जी. खूबसूरत स्मैश, ब्लॉक, रिबाउंड बॉल, नदर सेटिंग और जोरदार स्मैश.
بال کو کور کیا سیٹنگ کیا بے جونیئر کو تھرڈ لائن پر کھیلے بہترین ڈیفنس افضل جونیئر کو زوردار سمیش کھیل میں کافی تیزی 4-2 اب آخر کلب دیولے کی طرف سے سروس 1-1 پر لطیف اللہ پینی کا زبردست پلیسمنٹ اپنی ٹیم کے لیے پیکر میں سلزائے تقسیم دے سترگی میں مرگریہ ٹپی ملی کا ٹپی نہ رہا ٹپی میں نہیں دیکھو ہی اچھی سروس لیکن بال نیٹ پر لگی وہی چی پسترگو ملی دلی سترگی ستا دی او دا منم چی ڈیری خکولی سترگی ستا دی او بل تا مگو را جانانا خپکے گم ما پزان پسی لکلی سترگی ستا دی اچھی سروس اور وقار ڈاجر کا بہترین سمیش اپنی ٹیم کے لئے سروس حاصل کی 2-4 شاہین ننگولی کی طرف سے ڈاچ پر ماز چاند سے پوائنٹ لینے کے لیے 1-1 پر عابد ساری لطیف اللہ پینی آخر کار اپنی ٹیم کے لیے پوائنٹ حاصل کیا ہے 3-4 3-4 پر سروس کی بیکر رحمان اللہ کا سمیش لائن پر کے لیے الیاس خانو جاوید احمد ساحل بھائی تینکیو اور سٹنگ سلو سمیش بلاک وقار کا آخرکار کامیاب ہوئے پوائنٹ لینے میں جی الیاس خانو بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر اور زوردار سمیش اچھی ٹرائی کی رسول زادہ کو سیٹنگ کی اور خوبصورت ڈیفنس رسول زادہ اندر سمیش ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئے احمد زادہ مشوانی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر آپ اس وقت سعودی عرب سے ہمیں جائن کر چکے کاکی مننہ کو ہم ڈیرہ ڈیرہ مہربانی احمد زادہ مشوانی اس وقت سعودی عرب میں مقیم تو تانو وانڈائی سے تعلق رکھنے والا لالی کا بھائی عمر زادہ اینڈ لالی ریسپشن خوبصورت سمیش ریباؤنڈ بال اس وقت ناکام ڈیفنس ناکام ڈیفنس سیکس تری کافی پریشر ڈالا ہے اس وقت اب آخیل کلب دیولئی نے مخالف ٹیم کے اوپر وقار کا سمیش بہت تیزی کے ساتھ آئے وقار شاہ حسین بھائی تینکیو 4-6 پر میچ کا چھوٹا سیٹ اگر یہ سیٹ شاہین کلب نے جیت لیا تو چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کرے گا اگر باخیل کلب دیولی نے جیت لیا تو مقابلہ 2-2 سیٹوں پر برابر ہو جائے گا میچ کا چوتھا سیٹ فائنل مقابلہ فائنل ٹاکرا بیسٹ آف 5 کے بنیاد پر مشتمل وقار ڈاجر خوبصورت کیلے ایلبو کو استعمال کرتے ہوئے اپنے شارٹ ونگ پر کیلے سروس میں تبدیلی لطیف اللہ پینے سروس کے نشان پر موجود اچھی سروس ریسپشن پرنٹ سے کیلیں گے اس وقت خوبصورت بلاک لیکن بال کورٹ لائن سے باہر مشتاق کا ریسپشن لطیف اللہ پینے کا سمیش ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئے کافی ایکسپیرینس رکھتے کافی تجربہ رکھتے لطیف اللہ پینی اس طرح کے سمیش لگانے میں
خوبصورت سمیش کے ساتھ لائن پر کیلے رسول زادہ نے اس وقت لائن کو چھوڑا تو نصار علی وعلیکم السلام مصور خان وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر رسول زادہ کا زوردار سمیش بلاک کو فیل کیا بلاک کو ناکام بنایا رسول زادہ نے اچھی سروس ریسپشن سیٹنگ کی فرنٹ سے بلاک ہوئی لطیف اللہ کو سلو سمیش بیکر رحمان اللہ کو بال نیٹ پر لگی اور ریسپشن کی اور شہزاد کا سمیش ساری سے شہزاد کا ناکام بلاک سکس اچھی سروس کے ساتھ اور ناکام ڈیفنس ریسپشن میں کافی دشواری پیدا کی اور آخرکار سروس لینے میں کامیاب ہوئے نصار علی چل ٹھیک ہے ابھی پشتوں میں کر لیتا ہوں سروس پکی گی دا ننگولی دا طرف نا او لطیف اللہ پینڈی رکھو لے سروس کو پس سروس بانی پوائنٹ حاصل کو اصل ورم سٹ شورو دے دو سٹونا شائن کلب ننگولی پخپل نمکڑی دا یو سٹ اب آخیل کلب دیولی گٹ لے دے دا خکولی سٹنگو شو بے کرتا او سلو سمیش کپرس کا دا سٹ شائن کلب ننگولی وگٹو نو پائنل با پخپل نمکی او کا باخیل کلب وگٹو مقابلہ با بدبو دو سٹونا برابر شی بیا با پا پینزم سٹ پانی مقابلہ کی گی جی خسر بس او دا آئیڈیا چانس تر پوائنٹ اگستر دا پارا خکولی ڈیپینس دیر زبردست ڈیپینس لطیف اللہ آخر کار کامیاب شو لطیف اللہ زبردست مقابل دا وقت شروع در دوانو ٹیمانو ترمین زیادہ دے میچ سلورم سٹ وہ سٹونا شائن کلب ننگولی گٹنی دے یو سٹ چکم دین دا اب آخیل کلب دیولی پخپل نمکڑے دے اب آخیل کلب دیولی دے طرف نخکول اسمیش بلاکے نا کامیاب کو تلہا انیس خان وعلیکم السلام رسول زادہ ڈیر زبردست سمیش کو بلاکے نا کامیاب کو خپل ٹیم نے سروس حاصل کو ابھی میں واپس اردو میں کمنٹری کریں گا کیونکہ اس وقت ہمارے ساتھ جو پنجاب کے بھائی ہے اور کشمیر کے بھائی ہے وہ پشتوں نہیں سمجھتے اس لیے میں اردو میں کمنٹری کر رہا ہوں اور پٹان بھائی جو ہے وہ تو ویسے بھی اردو سمجھتے ہیں سروس کے نشان پر لطیف اللہ پینی اور بال نیٹ پر لگی خوبصورت بہت ہی زبردست طریقے سے کیلے وقار راجہ امجد بحریہ فڑیال طوفان بگ سپانسر اپ والی بال موڑا فڑیال درابر فنڈی کلر سیدہ سے اس وقت آپ ہمیں جائن کر چکے بیگ سپانسر اپ والی بال سوپر ڈیفنس فینٹاسٹک ڈیفنس بال کو سٹ کیا بیکر کو بیکر کا سمیش اور بلاک کو ناکام بنایا والی بال ایسوسیشن درابر فنڈی کے صدر راجہ امجد بحریہ فڑیال طوفان اس وقت کے پی کے میکس پر لطیف اللہ کا آئیڈیا آخرکار کامیاب ہوئی سروس میں تبدیلی میچ کا چوتھا سیٹ ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے جائے جی پانچواں سیٹ جاری ساری چوتھا خوبصورت بلاک بہت ہی زبردست بلاک اس وقت وقار ڈاجر خود بلاک کے لیے آئے ہیں اور جو ونگ پر کھیل رہے تھے پہلے اس جگہ پر بلاک کر رہے تھے شہزاد لیکن ابھی شہزاد کو چینج کر دیا گیا وہی زڑرا کا زڑواخلا زڑواخلا تشمزا سواخلا خپشوے ہوں واخلا یو جام دے سکواخلا دے نس کی تواخلا نصیب زادہ وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں عطا اللہ خان تینکیو جی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ
سلو سروس فرمان کا ریسپشن ڈاچ پر کیلی ڈائی لگائی بال کو کور کیا بہت ہی آسان بال تھا لیکن مس کر دیا لطیف اللہ نے بہت محنت کی مشتاق لبرو نے لیکن اس کے محنت پر پانی پیر دیا اچھے ریسپشن عابد جونیئر بلاک ہوئے لطیف اللہ کا سلو سمیش بال کو کور کیا سیٹنگ کی ٹچ اور نیٹ کو ٹچ کرتے ہوئے امپائر نے پاول قرار دیا سروس میں تبدیلی میچ کا چوتھا سیٹ لطیف اللہ پینی کا بہترین کراس اپنے کلائی کا استعمال کرتے ہوئے شارٹ ونگ پر کھیلے کراس پر کھیلے ریسپشن کی آئیڈیا شہزاد کا سمیش بال کورٹ لائن سے باہر ناکام سپائک سیون ایٹ لطیف اللہ سیون ایٹ پر بلاکو ایٹ سیون سروس میں تبدیلی ایٹ سیون پر میچ کا چوتھا سیٹ اگر یہ سیٹ شاہین کلب نے جیت لیا تو چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کرے گا اور خوبصورت ڈیفینس عابد جونیئر کو اوور بال میچ کا چوتھا سیٹ جاری تلاوت خانہ تعالی اردو نہ درزی توے چی سپیکنگ انگلش ستاغ اردو ما ونلی دخ کلیا تعالی دخ پل ملک پا بانی شرم درزی چی توے چیزی دا انڈیا نیما اور خوبصورت سمیش نائن سیون پر میچ کا چوتھا سیٹ نائن سیون پر سیٹنگ کی رحمان اللہ کو رحمان اللہ کا سمیش لائن پر کھیلے آخرکار کامیاب ہوئی سیون نائن سیون نائن ریسپشن رننگ ڈاچ پر وقار بلاک ہوئی ریباؤنڈ بال چانس عابد جونیئر کو خوبصورت سمیش بلاک کے اوپر کے لیے سخت عامر سلطان اخن خیل وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ویلکم ریسپشن کی سیٹنگ بیکر کو اور خوبصورت آئیڈیا بہت ہی زبردست طریقے سے کھیلے اچھی سروس بال سیٹ ہو افضل کو افضل کا بہترین سمیش کراس پر کھیلے سیون سیشے دے پوائنٹو سیون نائن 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 سیون نائن سیون پر میچ کا چوتھا سیٹ جاری ہے دو سیٹ شاہین کلب ننگولی نے جیتے اور ایک سیٹ اباخیل کلب نے خوبصورت سمیش سیون نائن پر سروس میں تبدیلی سیون نائن
اچھی سروس مشتاق کا ریسپشن رسول زادہ کا آئیڈیا بال کو کور کیا سیٹنگ کی افضل کو افضل کا بہترین سمیش بلاک کو فیل کرتے ہوئے گیپ میں کھیلی 8-9 ایک پوائنٹ کی دوری پر ہے چوتھا سیٹ فائنل میچ 8-9 پر اچھی سروس کی ریسپشن ڈاچ پر وقار آبے جونیئر کو سیٹنگ بلاک ہوئے اندر سیٹنگ وقار کا سمیش اور اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی خوبصورت کراس سروس ایٹ نائن پر ون ٹو ون پر بہت تیزی کے ساتھ بہترین پلیسمنٹ بخت اکبر ودان خان تھینک یو جی کے وی کے میکس پر داسلورم سٹ جی دو سٹنا رسول زادہ دلی گٹلی یو سٹ ابا خیل کلب دیولی گٹلے دے اچھی سروس کی بال سیٹ ہوا بیکر کو بال نیٹ پر لگی پوائنٹ میں اضافہ 10-8 پر سروس کریں گے فائنل جیتنے کے لیے صرف 4-5 پوائنٹ درکار ہے جی گڈ ڈیفینس چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے پرنٹ سے رسول زادہ ویل سمیش بائی رسول زادہ بہت ہی خوبصورت طریقے سے فینٹاسٹک سمیش 11-8 ٹائم آؤٹ فار ابا خیل کلب دیولئی وہی نوکر خیر دے کا افسر کر اسی گی نوکر خیر دے کا افسر کر اسی گی او افسر نہ دے چی نوکر کر اسی گی او خزر ڈی روی خواگ خو دم رہم نا چی سڑے پا کی دسخر کر اسی گی میچ کا چوتھا سیٹ بہت ہی زبردست مقابلہ جاری ہے بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل ٹاکرہ پہلے دو سیٹ جیت چکے ہیں واٹ اے بلاک کنکریٹ بلاک فینٹاسٹک بلاک شہزاد سٹر پوائنٹ میں اضافہ اور خوبصورت سمیش ایٹ 12 چار پوائنٹ کی نیڈ پر ہے صرف 3 پوائنٹ کی ضرورت ہے ٹائٹل اپنے نام کرنے کے لیے دا اونلی 3 پوائنٹ صرف 3 پوائنٹ کی ضرورت ہے چیمپئن بننے کے لیے شاہین کلب ننگولئی کو میچ کا چوتھا سیٹ جاری سروس ابا خیل کلب دیولئی کی طرف سے 8-12 پر اور شہزاد کا زبردست آئیڈیا بہت تیزی کے ساتھ شہزاد کا بہترین پلیسمنٹ اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی سلو سروس ریسپشن اور سمیش بلاک ریباؤنڈ بال چانس سے پوائنٹ لینے کے لیے ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئی ماس خان تھینک یو جی ایٹ 12 8/12 پر سروس کے نشان پر ابا خیل کلب دیولے کی طرف سے 8-12 اور 1-1 پر سلو سمیش ریباؤنڈ بال چانس سے پوائنٹ کے لیے افضل کو افضل کا سمیش بلاک سے ٹچ ہو کر تھرڈ لائن پر کھیلے افضل پوائنٹ میں اضافہ 9-12
کم بیک کرنے کے لئے بہت محنت کی ضرورت ہے اب آخیل کلب دیولئی کو 9-12 پر رسول زادہ کا زبردست آئیڈیا اپنی ٹیم کے لئے حسیب خان تینکیو بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل میچ فائنل ٹاکرا زوردار سمیش بلاک کو ناکام بنایا سروس میں تبدیلی 9-12 پر ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے 9-12 پر لائن پر سروس کی اور سروس کریں گے اچھی سروس افضل گوڈ ڈیفنس اور اس وقت 9-12 سروس میں تبدیلی اب آخیل کلب دیولئی کی طرف سے اچھی سروس کی داچ پر وقار کا بہترین پوش بہترین پلیسمنٹ اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے میچ کا چوتھا سیٹ جاری ہے پہلے دو سیٹ جیت چکے ہیں اور ایک سیٹ جیتا ہے باخیل کلب دیولئی نے دو سیٹ جیتے ہیں چٹان کلب ننگولئی نے یہ چوتھا سیٹ جاری ہے اگر چٹان کلب نے جیتیا تو فائنل اپنے نام کرے گا اور اگر باخیل نے جیتیا تو مقابلہ دو دو سیٹوں پر برابر ہو جائے گا ترٹین نائن صرف دو پوائنٹ کی ضرورت ہے چیمپئن بننے کے لیے دا اونلی ٹو پوائنٹ سیٹنگ کی رحمان اللہ کو بلاک ہوئے زبردست سیٹنگ افضل کو افضل کا کراس اور بال کورٹ لائن سے باہر لاسٹ پوائنٹ شاہین کلب ننگولئی لاسٹ پوائنٹ صرف ایک پوائنٹ کی ضرورت لاسٹ پوائنٹ پر اور بلاک فینٹاسٹک بلاک سوپر بلاک آخرکار شاہین کلب ننگولئی نے چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کیا بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل چوتھا سیٹ شاہین کلب ننگولئی نے جیت کر یہ ٹائٹل اپنے نام کر دیا آل سوات اوپن رمضان نائٹ والی بال کمپیٹیشن 2024 چٹان کلب ننگولئی کا ایونٹ شاہین کلب ننگولئی نے اپنے نام کر دیا وین دا فائنل میچ شاہین کلب ننگولئی وعلیکم السلام تینکیو جی وعلیکم السلام سور کے آل سوات اوپن رمضان نائٹ والی بال ٹورنمنٹ کمپیٹیشن 2024 چٹان کلب ننگولئی کے گراؤنڈ پر یہ میلہ سجایا گیا تھا آخر کار کامیابی حاصل کی چٹان کلب ننگولئی نے ٹائٹل اپنے نام کر دیا تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر ہمارے ساتھ رہنے کا کہ آپ لوگوں نے اس وقت ہمارا ساتھ دیا فائنل جیت کر ٹائٹل اپنے نام کر دیا چٹان کلب ننگولئی سوات رسول زادہ ٹیم کیپٹن زی جی زی زی دیر میرا روی خوشحال شکریہ ہے برابر ہی صحیح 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 نامات چرتکی دی
لك لك سايت تشير ورجانا انعامات كم سايت تور كوي لك آغا سايت تور كي كدي سايت ليلى كده وزانا لقد على العرب ريدوا لسايد بسي دي ملغرة طرف واسطة جلد سايد سيد سيشزارة مقامة قديدة مقامة قديدة قديدة مقامة بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم تورنمنٹ سوچی تھی چیئرمین برمان ایریا احمد سے زمن ستار دے اللہ چیئرمین زبیر شالتا سیاسی و سماجی انسان دے برادر اس کا سے او دتا نور طولو میلمانو تاسو په خیر راغلی وایو بس باقیرا خپل پروگرام آغاز کو تلاوت چې ټاکړې هغه دی راشي دا هغه لپاره ګفت اکبر علي استاد سے پیرا شو دا دا بچنن بار بار وای شیر دی وتا دا د ماډی پختي وای دا وای ناستون پچمن کې ناستون پچمن کې سرګلون نوی ملګری وو خیر دې کته نوی استایا تو نوی ملګری وو دا نه پچمن پتی الله چې دې فاراشي پتی الله بل چار فرق انس خان انس خان دی راشه راکا انس خان راشه لیکولی والا سوربور انس خان دی بهترین کار دی کړه سوربور دی کړه د مدا والا پتی الله خان انامو جاوید تراشی انامو جاوید انامو جاوید تراشی انامو
جاوید راشه جاوید
تاسيرة ترابياني وركويلة بودي بيا ديفا غورا كنا يا رواية. كلا وركا. مبارك تشا سوال رسول زادر دی ایونٹ مبارک سوال ماشاءاللہ ډیر ټورنمنٹ وځل د اعظم خان لاله زمونږ د کلی روجه کې ډیر خمش خلا جوړ شو او ټایم یې کم پاس کو ماشاءالله کې مونږ هم ډیر خلې وشو خلکو ته مزه واغستا او چې ګیم تر هوت لري نو سدي ماسو سوالو وجود دی غټ شو او مطلب دا چې هغه سی ګیم دی کولای شو جو ما کوشش کوم چې ان شاء الله وبې شو الله کړو ان شاء الله او بیا هم ټرای کو ان شاء الله ډیر زیات ډیر مهرباني السلام علیکم ما شاء الله دلته راولو ډېر ښه فاینل وشو ما خیال دی یو د دیر کوچ ټیم دی او یو زموږ د نینګولې ټیم دی ما شاء الله زموږ د نینګولې ټیم فاینل وګټو او هغه زموږ مبارکباد پېښ ورکوم او د دیولې ټیم چې دی هغه ان شاء الله محنت کوي بل کال دی ان شاء الله فاینل ګټي ان شاء الله هو اللي نفس الشيء ده بقى